कैदी को रिहा करो, नहीं कैदी को रिहा करो, कैदी को रिहा करो। मैं समझता हूं कि यही फर्क होता है जनाब स्पीकर मुस्बत सियासत में और नेगेटिव सियासत में। You can do opposition for the opposition's sake or you can oppose for a cause. और जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक्सपीरियंस रहा है कि चले हम कैबिनेट में मौजूद नहीं है लेकिन हम कौम के नुमाइंदे हैं, हम इधर मुंतखब होकर आए हैं उनके वसाइल पे बात करने के लिए, हुकूमत से सियासी तौर पे जमहूरी तौर पे इंगेज करके हम अपने जो ख्वाहिशात है या अपने जो अवाम के मुतालबे हैं वो हुकूमत तक पहुंचा सकते हैं। और उस तरीके से इस बजट में ऐसे ऐसे चीजें शामिल कर चुके हैं जिससे मैं अब खुशी के साथ हुकूमत के साथ वोट करूंगा। और मैं ऑपोजिशन से भी या ऑपोजिशन में बैठे हुए जमातों से भी अपील करता हूं कि जब तनकीद करना आपका हक होता है, आप तनकीद करें। यह भी एक रास्ता है कि अगर ऐसी जगह है जहां आप समझते हैं कि कोई मुस्बत तब्दीलियां आ सकते हैं तो आप हुकूमत से बात कर सकते हैं, हमसे बात कर सकते हैं और हम एक पॉजिटिव प्रपोजल्स हुकूमत के सामने लेकर आ सकते हैं जिसका फायदा वहां हो सकता है जहां आप मुंतखब होके यहां आके बैठे हैं, जहां आपका रोल है बतौर ऑपोजिशन कि आप ऑपोजिशन करें। वहां आपका जिम्मेदारी है खास तौर पे खैबर पख्तूनख्वा में जहां आपका सूबाई हुकूमत है कि आप अपना अवाम को वो हक पहुंचाएं। मैं समझता हूं कि इंशाअल्लाह ताला वो अपना स्ट्रैटेजी अगर तब्दील करेंगे तो ना सिर्फ पीटीआई का फायदा होगा, पूरा मुल्क का फायदा हो सकता है। हर चीज पे जनाब स्पीकर उनका एक ही मुतालबा होता है, एक ही इश्यू होता है। अगर आप एग्रीकल्चर की बात करें उनका कोई दिलचस्पी नहीं है, वो सिर्फ कहते हैं कि कैदी को रिहा करो। आप अगर दहशतगर्दी के लिए हाथ एंड माइंस पे चाहते हो कि दहशतगर्दी के मुकाबला करने के लिए अवाम को कोई फायदा मिले, वो कहते हैं नहीं कैदी को रिहा करो। हम कहते हैं कि दहशतगर्दों का मुकाबला करना है, बलोचिस्तान में नौ बम धमाके हुए हैं, कैदी को रिहा करो। हम कहते हैं कि भारत ने जंग छेड़ा है, जंग का माहौल है, हमने जंग लड़ रहा है, नहीं कैदी को रिहा करो। पाकिस्तान के अवाम जरूर एक हिस्सा जो अपने आप को आपके वोटर्स, आपके वर्कर्स समझते हैं, उनका ये मुतालबा होगा, लेकिन बाकियों का ये मुतालबा नहीं है। इनका तो ये दूसरा मुतालबा है कि उनको वहीं की वहीं रखें। तो इस मुतालबा के साथ साथ मेरा अपील है कि अवाम के इश्यूज को भी उठाएं। शायद अगर आप इस इश्यू के अलावा कोई इश्यूज उठाएंगे तो शायद आपको नजर आएंगे कि इधर भी और इधर भी आपके कुछ लोग मिलेंगे जो उन इश्यूज को, अवाम के इश्यूज को सपोर्ट करने के लिए तैयार होंगे। जनाब स्पीकर, कंक्लूड करने से पहले मैं एक जरूर इस बात पे गौर करना दिलवाना चाहूंगा कि जो भारत ने ये ऐलान किया इंडस वाटर ट्रीटी के हवाले से, जो सिंधु पे मोदी ने हमला किया है, इसका दफा करना हर पाकिस्तानी का, हम सबका जिम्मेदारी है। और मैं हुकूमत से अपील करता हूं कि जो भी फैसले वो लें, चाहे वो फॉरेन पॉलिसी के लिहाज से या अंदरूनी लिहाज से, उनको इंश्योर करना चाहिए कि पाकिस्तान का केस इंडस वाटर ट्रीटी में मजबूत किया जाए, कमजोर ना किया जाए। बहुत जरूरी है कि हम ये इंप्रेशन ना दे कि पाकिस्तान इस थ्रेट को कोई इजी ले रहा है। भारत ने जो ऐलान किया और उसके बाद इंडस वाटर ट्रीटी के हवाले से 2-3 दफा अब इन्होंने जो इनका जिम्मेदारी थे वो पूरा नहीं किए। उनको जरूर हमें ना सिर्फ एहतजाज करना चाहिए अप्रोप्रिएट फोरम्स पे, मगर इंडस वाटर ट्रीटी के जरिए ही उनको चैलेंज करना चाहिए। हमें ऐसे कोई कदम नहीं उठाना चाहिए पाकिस्तान के अंदर जिससे ये मैसेज जाए भारत को कि हमने तो कबूल किया है कि आप ये करने जा रहे हैं। मैं जानता हूं कि एक लॉबी है इस मुल्क में, जैसे ये चाहते हैं ना कि हर इश्यू के पीछे वो कैदी को रिहा करो, तो एक दूसरा लॉबी है जो समझता है, जो चाहते हैं, जो एक दूसरा लॉबी है जो हर मसला का हल डैम बनाना समझता है। तो जनाब स्पीकर, हम समझते हैं कि बिल्कुल जहां फाइनेंशियली, सियासी और टेक्निकली बुनियाद पे बनता है डैम बनाए। हमने भी बनाए हैं दोनों तरीके से, लेकिन जहां हम खड़े हैं इस वक्त, जहां भारत ने यह ऐलान किया है कि हम इंडस वाटर ट्रीटी को नहीं मानते, और भारत ने ऐलान किया है कि वो कभी उसको कबूल नहीं करेंगे और धमकी या इशारे दे रहे हैं
کہ وہ بھی شاید کوئی ڈیم بنائیں گے یا کوئی کنال نکالیں گے. اگر پاکستان کا یہ لابی ہمیں مناتا ہے کہ ہمیں بھی کوئی ایسا قدم اٹھانا پڑے گا تو یہ بہت بڑی غلطی ہوگا جناب اسپیکر. اس کا مطلب یہ ہوگا کہ جس جنگ کا ہم کہہ رہے ہیں نا کہ یہ اگر کرتے ہیں, اگر بھارت عمل درآمد کرتا ہے تو ہم جنگ کریں گے, یہ جنگ لڑنے سے پہلے شکست ماننے کی بات ہے. میں حکومت کی یہ پالیسیز اس بجٹ میں جنہوں نے جو اپروو ڈیمز ہیں, جو غیر متنازع ڈیمز ہیں, جو ٹیکنیکلی ساؤنڈ ڈیمز ہیں, ان کے لیے جو فنڈنگ رکھا ہے میں ان کے ساتھ دیتا ہوں, ان کو سپورٹ کرتا ہوں اور ایڈوائز ہی کر سکتا ہوں کہ ایسا کوئی غیر ذمہ دارانہ یا غیر سوچا سمجھے ایسا فیصلہ یا اعلان نہ کرے جو مزید مشکلات پیدا کر سکتے ہیں. ہم نے دیکھا اور ہم سمجھتے ہیں ویسے ہی بھارت نے اگر انڈس واٹر ٹریٹی کو ماننا ہے یا نہیں ماننا ہے, عمل درآمد کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے, ہم ویسے ہی پانی کی قلت کے شکار ہیں. اور اس پانی کی قلت کو موسمی تبدیلی کے سامنے رکھتے ہوئے ہمیں فلڈ اریگیشن سے سمارٹ اریگیشن کی طرف جانا پڑے گا. پاکستان روس کے بعد سب سے بڑا جو اریگیشن نیٹ ورک ہے وہ پاکستان کا ہے. فلڈ اریگیشن کا طریقہ کار ہم انڈس ویلی سیولائزیشن سے لے کے آج تک استعمال کر رہے ہیں جناب اسپیکر. جب دنیا بھر میں پانی کا اتنا قدر ہوتا ہے کہ ایک ایک ڈراپ کو گنا جاتا ہے, اٹ میکس نو سینس کہ سالوں سال پاکستان فلڈ اریگیشن پہ ہی یہ ہم زور دیتے ہیں. اگر ہم آج انویسٹ کرتے ہیں اس ٹرانزیشن میں, آج انویسٹ کرتے ہیں تو کل کے لیے ہمارے تیاری ہوگا. اگر ہم لیٹ ہو گئے, بعد میں جو پانی کی اتنا قلت ہے تب سوچتے ہیں, تو perhaps it will be too late. I request the government کہ آپ صوبائی حکومتوں کے ساتھ مل کے اس پہ بات کریں. We're happy to do provide our share of funding آپ کے ساتھ مل کے, خاص طور پہ یہ جو فارمنگ کے منصوبے ہیں اور یہ دوسرے منصوبے جو ہم کرنے چاہ رہے ہیں, ہم اسمارٹ اریگیشن کے تھرو اگر ہم اسمارٹ اریگیشن کرتے ہیں تو جہاں ہمارا اس وقت آباد علاقے ہیں, جہاں ایگریکلچر چل رہا ہے, ان کو بھی فائدہ پہنچا سکتے ہیں, اور جو چولستان اور تھر کے علاقے ہیں بچا ہوا پانی کو اسمارٹ اریگیشن کے ذریعے ہم وہاں پہنچا سکتے ہیں. آگے جناب اسپیکر, میں وزیر اعظم صاحب کا, ان کی پوری ٹیم کا شکریہ بھی, ان کو مبارکباد دینا چاہوں گا کہ ہر فورم پہ, ہر محاذ پہ, جنگ کے میدان میں, سفارتی میدان میں اور بیانیہ کے میدان میں بھارت ہار چکا ہے, پاکستان جیت چکا ہے. ناظرین اکرام, ایران نے اپنی فوجی تنصیبات کے اوپر امریکی حملے کا جواب دیتے ہوئے مڈل ایسٹ میں موجود امریکی فوجی اڈوں کے اوپر بیلسٹک میزائلوں سے حملہ کر دیا. جی ہاں ناظرین اکرام, ایران ورلڈ وار 2 کے بعد پہلا ملک بن گیا ہے جس نے اتنی جرات کے ساتھ امریکی عسکری اہداف کو نشانہ بنایا ہے. ناظرین اکرام, ایران نے اپنی جوہری تنصیبات کے اوپر امریکی حملے کا جواب لینے کے لیے امریکہ کا جو خطے مڈل ایسٹ میں جو سب سے اہم ترین فوجی اڈا ہے جو کہ قطر میں موجود ہے اس کو نشانہ بنایا ہے. اور یہ بھی خبروں میں سامنے آیا ہے کہ نہ صرف قطر بلکہ عراق میں بھی امریکی جو فوجی اڈا ہے اس کو نشانہ بنایا گیا ہے. ناظرین اکرام, اس حملے میں ایران نے بیلسٹک میزائلوں کی بچھاڑ کر دی قطر میں امریکی فوجی اڈے کے اوپر. لیکن ناظرین اکرام, دوسری جانب جو قطر ہے اس کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ اس نے جتنے بھی ایران کی جانب سے پھینکے گئے میزائل تھے ان کو کامیابی کے ساتھ انٹرسپٹ کر دیا ہے اور ان کو جو ہے فضا میں ہی تباہ کر دیا. اور اس حملے میں کوئی کسی قطری شہری کو یا کسی امریکی شہری کو کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں پہنچا ہے, اور امریکہ نے یہاں اس فوجی اڈے کو پہلے ہی جو ہے وہ خالی کرا لیا تھا. اب ناظرین کرام, آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پہلے کیوں خالی کروا لیا گیا تھا. تو ناظرین کرام, اس کے پیچھے وجہ یہ ہے کہ ایران نے پہلے ہی قطری حکام کو یہ بتا دیا تھا کہ وہ قطر میں موجود امریکی فوجی اڈے کو نشانہ بنائے گا, اور یوں اس نے پہلے ہی جو انفارمیشن تھی وہ لیک کر دی تھی. تو اس کے بعد وہاں پہ امریکی جو فوجی تھے یا امریکی جو جہاز تھے ان کو وہاں سے ہٹا دیا گیا تھا. تو اس وجہ سے حملے کا بالکل بھی نقصان نہیں ہوا ہے. دوسری جانب ناظرین کرام, سعودی عرب اور دیگر عرب ممالک ہیں ان کی جانب سے ایران کے اس حملے کی سخت مذمت کی گئی ہے, اور قطر کی جانب سے کہا گیا ہے کہ وہ اس حملے کا جواب لینے کا حق رکھتا ہے, جو اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ ناظرین کرام جنگ جو ہے وہ پھیلتی جا رہی ہے.
تیسری طرف نظر اکرام اسرائیل جو ہے اس کے حوالے سے بھی خبر سامنے آئی ہے کہ وہ اب اس ایران کے ساتھ جنگ کو مزید جاری نہیں رکھنا چاہتا اور آئندہ چند دنوں میں وہ ایران کو فارملی جو ہے سیز فائر کرنے کو کہے گا. آگے ایران کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ سیز فائر کرتا ہے یا نہیں کرتا. تیسری جانب ناظرین کرام ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کا شکریہ ادا کیا ہے. اس کو کہا ہے کہ آپ کا شکریہ کہ آپ نے ہمیں پہلے بتا دیا تھا کہ آپ حملہ کرنے والے ہیں ہمارے فوجی اڈوں کے اوپر، تو اسی دوران ہم نے وہاں سے اپنے فوجی کو بھی منتقل کر دیا اور وہاں پہ موجود جو ہمارا دفاعی ساز و سامان تھا، جو ہمارے طیارے تھے، ان کو ہم نے سائٹس پہ منتقل کر دیا. تو اب آئیں امن کی طرف آئیں. تو ناظرین کرام یہاں پہ یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ ایران نے حملہ تو کیا ہے امریکی فوجی اڈوں کے اوپر، لیکن اس نے ان کو پہلے انفارم کر دیا تھا. اس کی وجہ سے امریکہ کا کوئی کسی قسم کا نقصان نہیں ہوا ہے. البتہ امریکہ کا جو ایران کے اوپر حملہ ہوا ہے اس میں ایران کے جو اہم تین جو جوہری تنصیبات تھیں ان کو کافی زیادہ نقصان پہنچنے کی خبریں جو ہے وہ ہمارے سامنے آئی ہیں. بہرحال ناظرین کرام آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ لازمی کمنٹ سیکشن اپنی رائے کا اظہار کریں.